بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. قل هو الله احد کہو وہ اللہ ہے یکتا. الله الصمد اللہ سب سے بے نیاز ہے اور سب اس کے محتاج ہیں. لم يلد ولم يولد نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَد اور کوئی اس کا ہمسر نہیں ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ